بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا اتھینٹک اسلام چینل کی طرف سے آج کی اس ویڈیو کے اندر میں اپنے تمام دوستوں کو صدقہ فطر کی مقدار بتاؤں گا کہ صدقہ فطر کتنا ادا کرنا ہے. صدقہ فطر کھجور، کشمش یا جو کی صورت میں دیا جائے تو ایک سا کی مقدار دینا چاہیے، اور اگر گندم کی صورت میں دیں تو نصف سا دیا جائے گا، اور ایک سا کی مقدار 3.5 سیر اور نصف سا کی مقدار 2.25 سیر ہے. ایک سا کی مقدار 3.5 سیر اور نصف سا کی مقدار 2.25 سیر ہے.